अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कैफ़े दिल एपिसोड नंबर 16। चलिए स्टार्ट करते हैं। ध्यान कहाँ था तुम्हारा अर्शिया? तुम बग़ैर दायद को बताए क्यों गई थी? तुम्हें पता भी है हमारे कितने दुश्मन हैं, फिर भी जमार अर्शिया पर गुस्सा करने लगा था। छोड़ो ना जमार, मैं ठीक तो हूँ, तुम्हारे सामने हूँ। और तुम बताओ, उम्मीद ने तंग तो नहीं किया? अर्शिया उठकर उम्मीद के पास गई, इसका माथा चूमा, लेकिन जैसे ही अर्शिया ने इसका माथे को हाथ लगाया, इसके हाथ पर ड्रिप का निशान देखकर अर्शिया परेशान हुई थी। ये क्या हुआ है उम्मीद को जमार? हमारे बाद कुछ हुआ है क्या? हाँ, वो बीमार हो गई थी, बस इसीलिए हॉस्पिटल ले गया था। कुछ भी नहीं हुआ अर्शिया, उम्मीद ठीक है। चलो अब तुम सो जाओ, मुझे भी नींद आ रही है। जमार ये कहते हुए बाहर चला गया। अर्शिया ने दाइद को देखा और दाइद ने भी अर्शिया को देखा। सॉरी अर्शिया, मेरी वजह से ये सब हुआ है। कोई इससे पहले अर्शिया कुछ कहती, दाइद अर्शिया की सुने बिना ही बाहर चला गया। अर्शिया दाइद के पुश्त को देखती रह गई, कितना खड़ूस है। अर्शिया फिर से उम्मीद को देखा और इसे अपने ही सहार में लेती लेट गई। सुबह से इसने यूनिवर्सिटी भी जाना था, इसके पेपर स्टार्ट होने वाले थे। हबी जान, आप जा रहे हैं? कैफ को पुलिस स्टेशन जाने के लिए तैयार होता देख दिल उदास सी बोली। जी मेरे दिल, मैं जा रहा हूँ। तुम क्यों उदास हो जाती हो? मैं रात को आ तो जाता हूँ ना। कैफ दिल के नरम गाल खींचते हुए बोला। आउच हबी जान, नहीं किया करे ना, मेरे गाल दर्द करते हैं। अच्छा, दिल ने मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा, तो कैसे किया करूं? कैफ ने अपने बालों में कंघी करते हुए कहा। कुछ भी ना किया करे ना हबी, लेकिन मुझे ना आप बहुत याद आते हैं। क्या करूं? अब तो मैंने ताम से पढ़ना भी करना है, रात को आपने पढ़ाना करना है, तो मेरी छोटी सी बीवी को मेरी याद आती है। तो जब भी मेरी याद आया करे ना, मेरे पास आ जाया करो। कैफ ने तो दिल को खुश करने के लिए कहा था। सच्ची अभी मैं आपके पास आ जाया करूं? दिल ने अपनी ग्रे आंखों से कैफ को देखते हुए कहा। हाँ, कैफ ने कह तो दिया था, लेकिन इसे क्या पता था कि दिल वाकई में आ जाएगी। इसने तो बस दिल को खुश करने के लिए कहा था। कैफ ने अपनी बाहें खोली और हमेशा की तरह दिल कैफ की बाहों में समा गई थी। लव यू मेरे दिल, कैफ ने दिल के सर पर अपने होंठ रखते हुए कहा, और पहली बार कैफ ने दिल से इस तरह से प्यार का इजहार किया था। शुक्रिया हबी। दिल को तो कैफ के लव यू की समझ नहीं आई थी, लेकिन इतना प्यार करने पर वो शुक्रिया अदा करने लगी थी। कैफ दिल को अलग करते ऑफिस चला गया और दिल अपने भाई साहिल के पास चली गई, जो कि आमना के कमरे में ही था। आंटी, वो साहिल को देखना है। दिल अभी भी थोड़ा थोड़ा डरती थी जब से आमना ने इसे मारा था, लेकिन उसके बाद आमना ने उसे कुछ भी नहीं कहा था। अभी सोया है साहिल? क्यों, क्या करना है? आमना ने दिल की मासूम सूरत देखते हुए कहा। यही मासूम सूरत दिखाकर तुमने मेरे बेटे कैफ को फंसाया है ना? आमना से सख्ती से बोला तो दिल एक पल को तो डर गई। न, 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 नहीं आंटी, वो तो अम्मी मुझे कहकर गई थी कि हबी के साथ जाना है, तो हबी मुझे यहाँ ले आए। दिल की आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए थे। ठीक है, अभी तुम्हारा भाई सोया हुआ है, बाद में आ जाना देखने। जी आंटी, ठीक है। दिल मुंह बनाते कमरे से बाहर चली गई। बाहर देखा तो लाउंज में तहाम बैठा था, जो टीवी देख रहा था। अब दिल किया कि तहाम को तंग करते, इसलिए
اسی کے پاس چھاتی دھپ کرتی اس کے پاس بیٹھ گئی۔ تام، مجھے بھی کارٹون دیکھنے ہیں، دل معصومیت سے بولی۔ تو اپنے کمرے میں جا کر دیکھو، مجھے تنگ مت کرو، تاہم نے غصے سے کہا۔ جب بھی وہ ٹی وی دیکھتا تھا یہ ٹپک پڑتی تھی، لیکن ہمارے کمرے والے کا ریموٹ تو نہیں مل رہا مجھے یہاں دیکھنے ہیں۔ دل بھی ضد کرنے لگی۔ نہیں، میں نے میچ دیکھنا ہے، ابھی میں پڑھنے چلا جاؤں گا، پھر تم دیکھ لینا۔ تاہم نے بھی ریموٹ اپنے پیچھے چھپا لیا۔ میں پھر حبی کو بتاؤں گی کہ تم مجھے کارٹون نہیں دیکھنے دیتے۔ دل کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے۔ ہاں تو بتا دینا، میں بھی بتا دوں گا کہ تم مجھے میچ نہیں دیکھنے دیتی، تاہم نے اپنے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ دل روتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اب تاہم کا سارا غصہ اس نے اپنے حبی پر ہی نکالنا تھا۔ سب کمرے میں بیٹھ کر وہ اپنی کتابیں کھول کر دیکھنے لگی تھی اور شدت سے اب اپنے حبی کا انتظار کرنے لگی تھی جو ابھی تو گیا تھا۔ صبح امید کو لیے عرشیہ نے اس کے کپڑے چینج کر رہی تھی۔ کمرے میں دائد داخل ہوا۔ دائد کو دیکھ کر عرشیہ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ کیا ہوا دائد، کچھ کام تھا؟ عرشیہ امید کے کپڑے چینج کرتے ہوئے بولی۔ نہیں، کچھ کام تو نہیں تھا، لیکن وہ کل رات، دائد نے کچھ کہنا چاہا جب دائد کو سوچے سمجھے بنا ہی عرشیہ دائد کے سینے سے آ لگی تھی اور رونے لگی تھی۔ اگر تم نہ آتے تو میرے ساتھ کیا ہو جاتا دائد؟ اچھا ہوا نا تم ٹائم سے آ گئے اور مجھے بچا لیا۔ کل کے بارے میں سوچتے ہوئے عرشیہ کو ایک جھرجھری سی آئی تھی اور آنکھوں میں آنسو آئے تھے۔ دائد کا دل ساکن ہوا تھا۔ اپنے ساتھ عرشیہ کو لگتے دیکھ کر دائد نے اپنے آپ کو مشکل سے روکتے عرشیہ کو پیچھے کیا، لیکن عرشیہ کے گلے میں پہنا لاکٹ دائد کی شرٹ میں پھنسا تھا۔ عرشیہ نے دائد کو دیکھا اور دائد پھر سے منجمد ہوا تھا۔ عرشیہ کی سنہری آنکھیں دیکھ کر جس میں ہلکے ہلکے آنسو تیر رہے تھے، اور پھر دائد کی نظر عرشیہ کے کپکپاتے لبوں پر گئی تھی جو اپنا لاکٹ دائد کی شرٹ میں پھنستا دیکھ ہڑبڑا گئی تھی۔ وہ بالکل دائد کے قریب تھی۔ دائد یہ نکال دو، لیکن دائد ابھی تک اس کی آنکھوں میں گم تھا۔ عرشیہ بھی دائد کو دیکھنے لگی تھی۔ دائد نے بے خودی میں ہی عرشیہ کو کمر سے پکڑ کے اپنے قریب کیا۔ عرشیہ کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا تھا۔ دائد نے پہلی مرتبہ اس کے ساتھ ایسی کوئی حرکت کی تھی۔ دونوں ہی ایک دوسرے کے انتہائی قریب تھے۔ دونوں کو ایک دوسرے کی سانسیں اپنے چہروں پر پڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ دائد، عرشیہ پھر بھی لڑکی تھی، وہ گھبرا گئی تھی اور دائد کی نظر پھر سے عرشیہ کے ہلتے لبوں پر گئی تھی۔ عرشیہ کی آواز سنتے دائد ہوش میں آیا تھا۔ اس نے عرشیہ کو جلدی سے پیچھے کیا۔ عرشیہ پیچھے ہوتے ہی گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ دائد اپنی بے خودی پر جیبھ بھر کر لعنت بھیجنے لگا۔ وہ کیا کر رہا تھا عرشیہ کے قریب؟ وہ کیسے اس کے قریب آ سکتا تھا؟ میں یہ ٹیوب دینے آیا تھا کہ میری وجہ سے آپ کے پاؤں میں چوٹ لگی ہے تو یہ لگا لیں۔ دائد نظریں نیچے کیے ٹیوب عرشیہ کی جانب بڑھائی۔ تھینک یو۔ عرشیہ نے بھی اپنے لب دانتوں تلے دبائے تھے اور ٹیوب پکڑ کر دائد ٹیوب پکڑاتے ہی چلا گیا تھا۔ دائد کے جاتے ہی عرشیہ نے ٹیوب کو دیکھے ایک گہرا سانس بھرا اور پھر مسکرانے لگی۔ ایسے ہی تم میرے نزدیک آؤ گے دائد؟ عرشیہ نے مسکرا کر امید کو دیکھا جو ٹکر ٹکر اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ عرشیہ نے ایک آئی برو اچکاتے ہوئے امید کو دیکھا۔ شرم نہیں آتی ہمیں دیکھتے ہوئے؟ کسی کو بتانا مت، وہ تمہارے ہونے والے پاپا ہیں، اوکے نا؟ عرشیہ نے امید کے گال پر ایک بوسہ دیا جس سے امید کھلکھلاتے ہوئے ہنسی تھی۔ شاید اسے بھی عرشیہ اور دائد پسند آئے تھے۔ اچھا گائز، یہاں پہ نا ٹائپنگ میں کافی مسٹیکس ہیں، ویسے داد دینی پڑے گی۔ ماہی آپی نے لکھا کافی زبردست ہے یہ والا ناول، مجھے بھی پڑھتے ہوئے کافی اچھا لگتا ہے یہ۔
یہ منظر ہے لاہور کے سفید بنگلے کا، جو کہ دیکھنے والوں کے لیے اتنا خوبصورت تھا کہ کافی لوگ اسے اندر جا کر دیکھنا چاہتے تھے، لیکن کسی کو بھی اس بنگلے کے اندر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اور یہ بنگلہ تھا ارقم ہمدانی کا۔ بنگلے کے اندر جائیں تو ایک کمرہ جو فل وائٹ کلر کا تھا، ایک بڑے سائز کا کمرہ جس کے اندر دیکھیں تو ایک جہازی سائز بیڈ پڑا ہوا تھا، جس پر وائٹ کلر کی سافٹ سی بیڈ شیٹ پڑی ہوئی تھی، اور بیڈ کے ایک سائڈ ٹیبل پر ایک پکچر فریم پڑا ہوا تھا جس میں ارقم اور اس کے پاپا کی تصویر تھی، اور ساتھ میں ماما کی بھی تصویر تھی۔ تم بہت خوبصورت ہو سنہری، تم مجھے پہلے کیوں نہیں ملی؟ اتنی ساری زندگی میں نے تمہارے بنا ہی گزار لی، لیکن اب اگر تم مجھے مل گئی ہو تو تمہیں نہیں لگتا کہ تمہیں میرے اس کمرے میں میرا اکیلا پن دور کرنے کے لیے اور میری زندگی میں رنگ بھرنے کے لیے آ جانا چاہیے؟ عرشیہ کا دوپٹہ اپنے ہاتھ میں لپیٹے اسے دیکھ کر کہنے لگا، کل اگر وہ لڑکے تمہیں کچھ کہہ دیتے یا تمہیں کچھ کر دیتے تو میں کیا کرتا سنہری؟ اور ایک وہ تمہارا بھائی بھی ٹھیک سے خیال نہیں رکھ پاتا نا، اسی لیے تمہیں میرے پاس آ جانا چاہیے۔ میری بے رنگ زندگی میں اپنا سنہری رنگ بھرنے کا شکریہ۔ عرشیہ کے دوپٹے پر اپنے لب رکھتے ارقم مسکرایا تھا۔ ابھی وہ کچھ اور کہتا کہ اس کے موبائل پر کال آئی تھی، تبھی اس نے کال اٹھائی۔ سر، آپ کی میٹنگ ہے، دوسری جانب سے کہا گیا تھا۔ اوکے، سب کچھ تیاری رکھو، مجھے ایک سیکنڈ کی بھی دیری منظور نہیں ہے۔ ارقم بالکل سنجیدگی سے کہتے کال بند کر گیا۔ میں تم سے رات میں ملوں گا سنہری۔ عرشیہ کا دوپٹہ اپنی الماری میں رکھتے تیار ہونے لگا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ آفس چلا گیا تھا۔ یہ تھا ارقم ہمدانی بزنس کا آنر، جو پورے پاکستان کے ساتھ ساتھ آؤٹ آف کنٹری میں بھی اس کا بزنس پھیلا ہوا تھا۔ ارقم کے ماں باپ ایک حادثے میں چل بسے تھے، اور ارقم بس اپنی گرینڈ ماں کے پاس رہتا تھا، جو کہ ارقم کے لیے انتہائی اہم تھی، اور ارقم کی دادی بھی ارقم سے بہت پیار کرتی تھی۔ دونوں میں ایک دوسرے کی جان بستی تھی۔ سارا دن گزرنے کے بعد کیف گھر میں آیا تھا اور کمرے میں گیا، لیکن کمرے میں دل کو نہ پا کر کیف پریشان ہوا تھا۔ دل، کہاں ہو تم؟ کیف پریشانی سے دل کو پکارنے لگا، لیکن دل خاموش ہی رہی۔ اس سے پہلے کہ کیف باہر جاتا، اسے چینجنگ روم سے کچھ آواز آئی تھی، جسے سنتے ہی کیف کو اندازہ ہوا کہ دل وہاں موجود ہے۔ کیف چینجنگ روم میں گیا، وہاں جا کر دیکھا تو دل دروازے کے پاس ہی زمین پر بیٹھی ہوئی تھی۔ میرے دل، کیف دل کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا، لیکن کیف کی آواز سنتے ہی دل نے اپنا چہرہ موڑ کے دوسری طرف کر لیا۔ لگتا ہے کسی کی چھوٹی سی بیوی اپنے ہبی جان سے بات نہیں کرنا چاہتی، کیف نے پیار بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، ہبی جان کی چھوٹی سی بیوی ان سے بات نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ ان کی چھوٹی سی بیوی ان سے ناراض ہے، اور بہت سارا ناراض ہے، دل نے کیوٹ سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ اللہ اللہ، یہ تو بہت غلط ہوا ہے کہ ہبی جان کی چھوٹی سی بیوی ناراض ہے اور ہبی جان کو پتہ ہی نہیں۔ کیف نے دل کا چہرہ اپنی طرف موڑا تو دل نے اپنے لب دانتوں سے چباتے ہوئے اپنے لبوں پر ظلم کیا تھا، جو کہ کیف کے لیے امتحان بن رہا تھا۔ اس نے ہونٹوں سے نظریں ہٹا کر کیف نے دل کی آنکھوں میں دیکھا، جن میں معصومیت ہی معصومیت تھی۔ مجھے بات نہ کریں آپ، مجھے آپ سے بات نہیں کرنی۔ دل اٹھ کر جانے لگی، جب کیف نے اس کا بازو پکڑ کر اسے اپنی گود میں اٹھایا اور اسے اٹھا کر باہر لے کر آیا اور اسے بیڈ پر بٹھایا، خود اس کے پاس بیٹھ گیا۔ اب بتاؤ میرے دل، کیوں ناراض ہو اپنے ہبی سے؟ کیف نے دل کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر پیار سے پوچھا۔ ہبی جان، آپ کو پتہ ہے مجھے کارٹون دیکھنے تھے، پھر میں نے تاہم کو کہا، لیکن اس نے مجھے ڈانٹ کر کمرے میں بھیج دیا، اور پتہ ہے میں صبح سے بور ہو رہی ہوں، مجھے رونا بھی آ رہا تھا، اور میں روئی بھی تھی۔ اوہ میرا بچہ، رونا نہیں، میرے دل رونا نہیں۔
रोती क्यों हो तुम? और तहाम को मैं डांटूंगा, आइंदा तुम्हें कुछ नहीं कहेगा वो। और जो मैं बोर हो रही हूँ उसका क्या करें? दिल ने अपनी छोटी सी आंखें पटपटाते हुए बोला। तो मेरा दिल बोर हो रहा है, चलो बताओ क्या करना है? कैफ दिल के चेहरे को देखते हुए बोला, "हम्म, मुझे क्रिकेट खेलनी है। आपको पता है मैं कभी कभी शब्बों के घर खेला करती थी, आज आपके साथ खेलूंगी।" तो मेरे दिल को क्रिकेट खेलना है, चलो मैं चेंज करके आता हूँ, फिर हम खेलने चलते हैं। याहो! दिल भी बेड के ऊपर कूदने लगी थी। कैफ चेंज करके बाहर निकला, फिर दिल को लेकर बाहर चला गया। पहली बारी मेरी। दिल ने बैट पकड़ के कैफ को कहा, ओके छोटी सी बीवी, तुम ले लो। ये कहते दिल ने बैट पकड़ा और खेलने लगी। कैफ ने जानबूझकर हल्का सा बॉल करवाया था, जैसे दिल ने जोर से बैट मारा था। लग गया है, लग गया है, दिल खुश होते हुए बोली। दिल को खुश होते देखकर कैफ भी खुश हुआ था। भाई, मुझे भी खेलना है। तहाम भी आवाज़ सुनते बाहर आ गया था। नहीं हबी, इसने मुझे कार्टून नहीं देखने दिए, इसे नहीं खिलाना। दिल गुस्से से तहाम को देखते हुए बोली। अच्छा सॉरी ना, फिर से नहीं करूँगा ना, तहाम ने कान पकड़ते हुए कहा। अच्छा तो ठीक है, बस एक बारी दूंगी, दिल इसे माफ़ करते हुए बोली। ओके, तहाम खुश होते हुए बोला और बैट पकड़ा। सब खेलने लगे थे। गार्डन में तीनों के कहकहे गूंज रहे थे। मैं जीत गई, मैं जीत गई। दिल जीतते हुए उछलने लगी थी। हबी जान, अब मैं जीत गई हूँ तो आपको सज़ा मिलनी चाहिए ना, दिल ने दांत निकालते हुए कहा। नहीं दिल, सज़ा की बात तो नहीं हुई थी, कैफ ने जानबूझकर मुंह बनाते हुए कहा। नहीं नहीं, मुझे सज़ा देनी है। अच्छा बताओ क्या करूँ? वो वो जो बेचारा जानबूझ कर रहा था, मैं अपनी 4 फुटी बीवी से, अब वही वो जो बेचारा जानबूझकर हारा था अपनी 4 फुटी बीवी से, अब वही 4 फुटी बीवी इसे सज़ा दे रही थी, एक पुलिस वाले को। ये बस कैफ की दिल ही कर सकती थी। आप घोड़े बनेंगे और मैं आपके ऊपर बैठूंगी और आप मुझे झूले देंगे, दिल ने तालियां बजाते हुए कहा। मैं और घोड़ा? नहीं दिल, कुछ और सज़ा दे दो ना। नहीं नहीं, आप मुझे प्यार ही नहीं करते ना, इसीलिए मेरी बात नहीं मान रहे, दिल नाराज़ होती अंदर जाने लगी। दिल, ऐसी बात नहीं है, दिल का हबी जान दिल से बहुत प्यार करता है और दिल का हबी जान अपने दिल के लिए घोड़ा भी बन जाएगा। कैफ ने गहरा सांस भरते ज़मीन पर बैठा और जब वो घोड़ा बन चुका था, दिल हंसते हुए कैफ के ऊपर बैठी थी और तहाम इन दोनों की वीडियो बना रहा था। हबी जान, बहुत मज़ा आ रहा है। कैफ बेचारा घास के ऊपर ही घोड़ा बनते थक गया था, करता क्या न करता। अपनी बीवी को प्यार का सबूत देने के लिए कैफ को लाहौर के एसएसपी को घोड़ा भी बनना पड़ा था। तो कैफ बन गया था। तहाम वीडियो बनाते बनाते हंस रहा था। काफ़ी देर जब गुजरी तो दिल को शायद अपने हबी जान पर तरस आ ही गया था। वो कैफ के ऊपर से उतरी और खड़ी हो गई। हबी जान, बस, आप थक गए होंगे ना, अब बस करते हैं, मेरी छोटी सी बीवी को मेरा इतना ख्याल है। कैफ ने दिल का हाथ पकड़ा और कमरे में जाने लगा। तहाम ने भी वीडियो बनाते कमरे में चला गया और वीडियो कैफ के नंबर पर सेंड कर दी। लो जी हबी जान, अब मैं आपका ख्याल नहीं करूँगी तो कौन करेगा, मैं आपकी बीवी हूँ ना। दिल ने बेड पर बैठते कैफ का चेहरा पकड़ा और अपने लब कैफ के गाल पर रखे थे। फिर दिल पीछे हुई और कैफ के सारे दिन की थकन एक बोसे से दूर हो गई थी। तो मेरे दिल को अच्छे से पता है कि अपने हबी जान की थकन कैसे दूर करनी है, कैफ ने शरारत से कहा। हाँ ना, मैं जब मामा थक जाती थी ना तो मैं उन्हें भी एक किस दे देती थी, तो वो भी यही कहती थी कि वो ठीक हो गई हैं, दिल ने मुस्कुराते हुए कहा और उठकर सोने के लिए चली गई। कैफ भी अपनी मासूम सी बीवी की बातें सुनकर हंसता हुआ जाके दिल के पास लेट गया और इसे अपने हिसार में ले लिया। हबी, आपकी दाढ़ी,
دل نے پھر سے منہ بناتے ہوئے کہا، ایسے ہی برداشت کرو میری جان۔ کیف نے بھی دل کے گھر پر اپنے رب رکھے اور دل نے بھی اپنے حبی جان کو زور سے ہگ کیا اور سو گئی۔ ویسے یہ ناول کافی اچھا لکھ رہی ہے ماہی آپی، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کسی لائن میں نا امپروومنٹ کی ضرورت ہے۔ کہیں کہیں پہ نا پتہ نہیں ٹائپنگ کی وجہ سے مسٹیکس ہیں یا پھر لکھنے میں مطلب لکھا ہی انہوں نے ایسا ہے، کوئی ڈائلاگ نا بیچ میں کافی مسٹیکس ہوتی ہیں، لیکن سٹوری اور کپلز بھی کافی کیوٹ بنائے۔ اوور آل بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے تو یہ ناول۔ آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے؟